اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم۔ ناظرین کرام، حضرت سلیمان علیہ السلام بنی اسرائیل کے جلیل القدر پیغمبر تھے اور اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات پر ان کو اختیار دے رکھا تھا۔ چرند پرند، ہوائیں، جنات، حشرات الارض، غرض یہ کہ کائنات کی کوئی ایسی مخلوق نہ تھی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع نہ ہو، اور حضرت سلیمان علیہ السلام نہ صرف ان کی زبانیں جانتے تھے بلکہ ان کو جو ہدایات دیتے تھے وہ اس کو پوری کرنا اپنا فرض عین سمجھتے تھے، اور اسی اطاعت مندی کی وجہ سے حضرت سلیمان علیہ السلام جب چاہتے ان کو اپنے دربار میں جمع فرما لیتے تھے۔ ایسے ہی ایک روز حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک مقام پر شاہی خیمہ نصب کیا اور پرندوں کو طلب کیا تو سب تیزی سے ان کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اپنے نغموں اور چہچہوں کو چھوڑ کر وہ سب حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ صدق و صفا سے باتیں کرنے لگے۔ ہر کسی کی خواہش تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اسے اپنے پاس رکھیں، اس لیے سارے پرندے اپنے اپنے ہنر اور عقل سے متعلق بڑھ چڑھ کر بیان کر رہے تھے۔ جب ہدہد کی باری آئی تو اس نے عرض کیا کہ بات مختصر ہی اچھی ہوتی ہے، میں لمبی چوڑی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، فقط ایک چھوٹا سا ہنر بیان کرنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ بڑی خوشی سے بیان کرو۔ ہدہد نے کہا کہ جب میں بلندی پر ہوتا ہوں تو وہیں سے یقین کی نظر سے ہر چیز کو دیکھ سکتا ہوں، حتیٰ کہ زمین کی تہ میں جو پانی ہے اس کی گہرائی اور اس کے رنگ تک کو دیکھ سکتا ہوں، اس لیے میری گزارش ہے کہ سفر میں فوجی کیمپ کے ساتھ مجھے بھی رکھیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی عرض قبول کر لی اور حکم دیا کہ تم دن رات ہمارے ساتھ رہا کرو تاکہ ہمارے لشکر کو پیاس کی تکلیف نہ اٹھانی پڑے۔ اس کے بعد ہدہد ہمیشہ ان کی خدمت میں حاضر رہنے لگا۔ بیان ہوتا ہے کہ کوے نے جب یہ فیصلہ سنا تو مارے حسد کے جل گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا حضرت، اول تو بادشاہوں کے حضور بڑھ چڑھ کر باتیں بنانا ہی بے ادبی ہے، لیکن شیخی کی وہ باتیں جو سرے سے ہی غلط اور جھوٹی ہوں ان کے بیان پر یقیناً گستاخی کی سزا ملنی چاہیے۔ ہدہد نے غلط بیانی سے کام لیا ہے، ذرا اس سے یہ تو پوچھئے کہ اگر اس کی نظر اتنی ہی دوربین ہے تو اسے زمین پر بچھا ہوا جال نظر کیوں نہیں آتا؟ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد سے کہا، اگر تجھے جھوٹ بولنا ہی تھا تو اس کے لیے اور بھی بہت سے موقع ہو سکتے تھے، پہلی ہی بات میں جھوٹی شیخی پر تم کیوں آیا؟ ہدہد نے نہایت ادب سے عرض کیا، اے پیغمبر، میں نے جو بات کہی ہے اگر غلط ثابت ہو جائے تو میری گردن کاٹ دیجئے، لیکن خدا کے واسطے مجھ غریب کے خلاف اس دشمن کی باتوں پر توجہ نہ دیں۔ کوا میرا حاسد ہے اور قضاء الہی کا منکر بھی ہے، میرا یہ دعویٰ قضاء کے خلاف نہ تھا۔ میں اڑتے وقت ان بلندیوں سے پانی کو اگر زمین کی تہ میں دیکھ سکتا ہوں تو یقیناً زمین پر بچھے ہوئے جال کو بھی دیکھ سکتا ہوں، بشرط یہ کہ قضاء میری آنکھوں پر پردہ نہ ڈال دے۔ کوے نے مجھ پر جھوٹ بول کر جو تہمت لگائی ہے سراسر غلط ہے، اور یہ بات سن کر کوا نہ صرف شرمندہ ہوا بلکہ اس نے دوبارہ جھوٹ بولنے سے توبہ کر لی۔ اور ہدہد نے بھی صحیح کہا تھا، اس لیے کہ جب قضاء آتی ہے تو عقل سو جاتی ہے۔ اسی طرح قرآن پاک کی سورت نمل کی آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے دربار میں پورے جاہ و جلال کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ انسان، جنات اور حیوانات کے نمائندے بھی موجود تھے، لیکن پرندوں میں ہدہد موجود نہ تھا۔ فرمایا، کیا بات ہے کہ میں ہدہد کو موجود نہیں پاتا؟ اگر وہ واقعی غیر حاضر ہے تو میں اس کو سخت سزا دوں گا یا پھر ذبح کر ڈالوں گا۔ اسی غضب میں تھے کہ ہدہد حاضر ہو گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے سوال پر کہنے لگا کہ میں ایک یقینی خبر لایا ہوں جسے آپ نہیں جانتے، وہ یہ کہ ملک سبا پر ایک ملکہ حکمرانی کرتی ہے۔ اللہ نے اس کو سب کچھ دے رکھا ہے اور اس کا تخت بہت عظیم الشان ہے۔ ملکہ اور اس کی قوم سورج کی پوجا کرتے ہیں اور خدائے واحد کی عبادت نہیں کرتے۔ شیطان نے ان کی سورج پرستی کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کو ہدہد ہی کے ذریعے ایک خط بھیجا۔ ہدہد نے یہ خط ملکہ سبا کی گود میں گرا دیا۔ کسی کو یہ معلوم نہ ہو سکا کہ یہ خط کون لایا ہے اور اس کو کس وقت دے گیا ہے۔ خط کی عبارت کچھ یوں تھی، یہ خط سلیمان کی جانب سے اور اللہ کے نام سے شروع ہے جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ تم کو ہم پر بلندی اور سرکشی کا اظہار نہیں کرنا چاہیے اور تم میرے پاس خدا کی فرما بردار ہو کر چلی آؤ۔ ملکہ سبا نے یہ خط پڑھ کر اپنی روایات کے مطابق اپنے درباریوں سے مشورہ کیا۔ درباریوں نے کہا کہ ہم زبردست جنگی قوت اور طاقت کے مالک ہیں، ہمیں سلیمان علیہ السلام سے مروب ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ بہرحال فیصلہ کرنے کا اختیار انہوں نے ملکہ کو ہی سونپا۔
کہ ملکہ جو فیصلہ کرے ہم اس پر راضی ہوں گے۔ ملکہ سبا اپنی قوت و طاقت سے بخوبی باخبر تھی، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے خط جس طرح اس تک پہنچایا تھا اس نے ملکہ کو سوچنے پر مجبور کر دیا تھا، اور اس نے جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کرنے کا ارادہ کرتے ہوئے حضرت سلیمان علیہ السلام کو چند قاصدین کے ہاتھوں تحفے تحائف بھجوائے۔ قاصدین کو بھجوانے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی قوت و حشمت کا صحیح اندازہ لگایا جا سکے۔ جب قاصدین حضرت سلیمان علیہ السلام تک پہنچے تو انہوں نے فرمایا کہ تم میری ہدایت کو بالکل غلط سمجھے ہو، میرے حکم کی تعمیل کی جائے اور ان تحائف کو واپس لے جاؤ۔ تم ان تحائف سے مجھے بہلا پھسلا نہیں سکتے۔ اگر میرے پیغام کی تعمیل نہ کی تو میں عظیم و شان لشکر کے ساتھ سبا کے ملک پہنچوں گا، تم لوگ مزاحمت نہ کر پاؤ گے اور تم کو شہر بدر کر دیا جائے گا۔ قاصدوں نے واپس جا کر تمام واقعات سنائے کہ کس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں جن اور حیوانات بھی ان کا حکم مانتے ہیں۔ ملکہ سبا ضدی اور ہٹ دھرم نہ تھی، اس نے اپنے آپ کو اور اپنی قوم کو ہلاکت میں ڈالنے کے بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم کی تعمیل کا فیصلہ کیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بذریعہ وہی علم ہو گیا کہ ملکہ سبا ان کی خدمت میں حاضر ہو رہی ہیں۔ انہوں نے اپنے دربار میں موجود افراد سے پوچھا کہ کون شخص ملکہ سبا کا تخت اس کے پہنچنے سے پہلے یہاں لا سکتا ہے۔ ایک دیو نے عرض کیا کہ میں اس دربار کے برخاست ہونے سے پہلے تخت لانے کی طاقت رکھتا ہوں اور اس تخت کے قیمتی سامان میں کوئی خیانت نہیں کروں گا۔ اس دیو کا دعویٰ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک وزیر نے کہا، میں پلک جھپکنے سے پہلے اس تخت کو یہاں حاضر کر سکتا ہوں۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے روح مبارک پھیر کر دیکھا تو ملکہ سبا کے تخت کو موجود پایا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ میرے پروردگار کا فضل و کرم ہے کہ وہ مجھ کو آزماتا ہے کہ میں اس کا شکر گزار بنتا ہوں کہ نافرمان، اور حقیقت تو یہ ہے کہ جو شخص اس کا شکر گزار ہوتا ہے وہ دراصل اپنی ہی ذات کو نفع پہنچاتا ہے، اور جو نافرمانی کرتا ہے تو خدا اس کی نافرمانی سے بے پرواہ اور بزرگ و برتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کی حیت میں تبدیلی کا حکم دیا اور فرمایا کہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ ملکہ سبا دیکھ کر حقیقت کی طرف مائل ہوتی ہیں یا نہیں۔ کچھ عرصہ بعد ملکہ سبا حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پہنچ گئی۔ جب ملکہ سبا دربار میں حاضر ہوئی تو اس کو اس کا تخت دکھایا گیا۔ اس نے کہا کہ یہ تو میرے تخت جیسا ہی ہے۔ ملکہ سبا نے کہا کہ مجھے آپ کی قوت اور طاقت کا پہلے ہی علم ہو چکا ہے، اس لیے مطیع اور فرما بردار ہو کر حاضر ہوئی ہوں۔ اب تک ملکہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی فرما برداری کا اظہار تو کر دیا تھا، جبکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا مقصد اس کو اللہ کا فرما بردار بنانا تھا۔ چنانچہ انہوں نے جنوں کی مدد سے ایک شاندار شیش محل تعمیر کرایا جو کہ اپنی خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھا۔ اس میں ایک شاندار حوض تھا اور حوض کے ساتھ چمکیلا فرش تھا، ایسے دکھائی دیتا تھا کہ فرش پر پانی بہہ رہا ہے۔ ملکہ سبا سے کہا گیا کہ وہ قصر شاہی میں قیام کرے اور اس کے لیے اسے صحن سے گزرنا پڑا۔ وہاں سے گزرتے ہوئے ملکہ نے خیال کیا کہ صحن میں پانی کھڑا ہے۔ اس نے اپنا لباس پنڈلی تک اٹھایا کہ پانی میں بھیگ نہ جائے، تو اس کو بتایا گیا کہ اس میں پانی نہیں ہے بلکہ یہ حوض کا عکس ہے۔ یہ ملکہ کی حصے لطافت پر ایک خوبصورت چوٹ تھی۔ ایسی ہی دیگر کئی چیزوں سے اس کو احساس دلایا گیا کہ یہ چیزیں اصل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کو کسی اور ہستی کی طرف سے عطا کردہ ہیں، اور حضرت سلیمان علیہ السلام اس ہستی کو پہچانتے اور تسلیم کرنے کی دعوت دے رہے ہیں۔ اس بات کا خیال آتے ہی ملکہ شرمسار ہوئی اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئی۔ اسلام قبول کر لینے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے نکاح کر لیا اور بعد میں اس کو اس کے ملک جانے اور حکومت کرنے کی اجازت عطا کر دی، اور بعد ازاں اس سے وقتاً فوقتاً ملاقات فرماتے رہے۔ ناظرین اکرام، ان واقعات سے ہدہد کی پیغمبر سے وفاداری، کوے کی حسد سے توبہ، ملکہ کی شاہانہ زندگی گزارنے کے باوجود حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کر کے اللہ کو ایک ماننا جیسے سبق آموز واقعات ملتے ہیں کہ انسان جتنا مرضی عروج حاصل کر لے، سچ یہی ہے کہ وہ ہر حال میں اللہ کا محتاج ہے۔ اس لیے انسان کو ہمیشہ اللہ کی عاجزی میں اپنی زندگی گزارنی چاہیے، کیونکہ اسی میں عروج ہے، ورنہ ہلاکت اور بربادی ہے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں عاجزی پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ کل ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔